अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, DNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की इमरान खान को वार्निंग, कहा इमरान सियासत करे लेकिन हद से तजावुज़ ना करे। कोई भी पाकिस्तानी इस मुल्क के टुकड़े करने की बात नहीं कर सकता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा तुर्की, पाकिस्तान में सरमायाकारी के हवाले से अहम खबर आ गई। सताश ग्रुप का पाकिस्तान में डेयरी सेक्टर में सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार। पाकिस्तान में खारे पानी को पीने के काबिल बनाने के लिए प्लांट लगाए जाएंगे। चीनी नाज़िम उल उमूर का कहना है कि मुआशी और स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए रवाबित को बढ़ाया जा रहा है। आलमी रेटिंग एजेंसी मोडीज़ ने पाकिस्तान का आउटलुक जारी कर दिया। मोडीज़ ने आउटलुक में पाकिस्तान की रेटिंग मुस्तकिम से मनफी कर दी। बिजली का शॉर्टफॉल 7,365 मेगावाट पर पहुंच गया। लोड शेडिंग में मज़ीद इजाफा, मुख्तलिफ इलाकों में 16 घंटे तक की लोड शेडिंग की जा रही है। तहरीक इंसाफ ने बड़ा मुतालबा कर दिया। इमरान खान की 25 जून तक राहदारी जमानत मंजूर। इमरान खान का कल मुल्क की एहतजाज का ऐलान। इमरान खान ने कहा इस्टेब्लिशमेंट ने दुरुस्त फैसले ना किए तो तबाह हो जाएंगे। कनेडियन वज़ीर आज़म की सफरी पाबंदियों में तोसी की हिमायत। ट्रूडो कहते हैं अभी हम ठीक तरीके से मोहलिक वबा से निजात नहीं पा सके। सनती शोबों ने वफाकी हुकूमत से इमदाद की अपील कर दी। डकफोर्ड का ओंटारियो में दूसरी मुद्दत के लिए अक्सरियती हुकूमत बनाने का इम्कान। IPSOS पोल के जरिए पता चलता है कि डकफोर्ड को तयशुदा वोटों का 41% मिलेगा। चीन जंगी तैयारों को हिरासा कर रहा है। कनाडा ने बड़ा इल्ज़ाम आयद कर दिया। कहा पीपल्स लिबरेशन आर्मी एयरफोर्स के तैयारे ने बैनुल-अक़वामी फ़ज़ाई हिफाजत के उसूलों की पाबंदी नहीं की। अमेरिका में अस्पताल में फायरिंग, 4 अफराद हलाक हो गए। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर अस्पताल को घेरे में ले लिया। अमेरिका ने यूक्रेन को मुसल्लह ड्रोन्स देने का इरादा जाहिर कर दिया। अमेरिकी सदर का कहना है कि हथियारों की नई खेप यूक्रेन को मैदान जंग में अहम अहदाफ को निशाना बनाने के काबिल बनाएगी। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि इमरान नियाज़ी मुल्क के खिलाफ खुली धमकियां दे रहा है। वो अपनी सियासत करे लेकिन हद से तजावुज़ ना करे और मुल्क की तकसीम की बात करने की हिम्मत ना करे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के बयान पर सख्त रद्द अमल का इजहार किया है। गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान ने एक इंटरव्यू देते हुए कहा था कि अगर इस्टेब्लिशमेंट ने दुरुस्त फैसले ना किए तो फौज तबाह हो जाएगी और मुल्क 3 टुकड़े हो जाएगा। इमरान खान के इंटरव्यू पे साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा था कि कोई भी पाकिस्तानी इस मुल्क के टुकड़े करने की बात नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान को अवामी ओहदे से नाअहल करार देने के लिए किसी सबूत की ज़रूरत है तो उनका ताज़ा इंटरव्यू काफ़ी है। इमरान खान अपनी सियासत करें लेकिन हद से तजावुज़ और पाकिस्तान को तकसीम करने की बात की हिम्मत ना करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि इमरान नियाज़ी मुल्क के खिलाफ खुली धमकियां दे रहा है। वज़ीर आज़म ने ट्विटर पर जारी बयान में इमरान खान के हालिया इंटरव्यू पर रद्द अमल देते हुए कहा कि इमरान नियाज़ी अवामी ओहदे के लिए नाअहल हैं, जिसके सबूत के लिए उनका ताज़ा इंटरव्यू काफ़ी है। इमरान खान ने वो बात कही जो पाकिस्तान के दुश्मन करते हैं। सताश ग्रुप ने पाकिस्तान में सरमायाकारी में गहरी दिलचस्पी का इजहार कर दिया, जिस पर वज़ीर आज़म ने मुतल्लका पाकिस्तानी हुक्काम को सताश ग्रुप से भरपूर ताउन की हिदायत जारी कर दी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 3 रोज़ा दौरा तुर्की जारी है। वज़ीर आज़म से 27 ग्रुप के बोर्ड के सदर मुहर्रम यिल्मज़ की सरबराही में वफ़द ने मुलाकात की। मुलाकात में 27 ग्रुप ने पाकिस्तान में डेयरी सेक्टर में सरमायाकारी में गहरी दिलचस्पी का इजहार कर दिया। शहबाज शरीफ का कहना था कि बैरूनी सरमायाकारी का फ़रोग़ अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। हुकूमत
4 سال میں سرمایہ کاروں کی راہ میں حائل رکاوٹوں کا سدباب کر رہی ہے اور ملک میں روزگار کے مواقع اور صنعتوں کے قیام کو یقینی بنا رہی ہے۔ وزیر اعظم نے متعلقہ پاکستانی حکام کو 27 گروپ سے بھرپور تعاون کی ہدایات جاری کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان اور ترکی کی قیادت، عوام اور افواج گہری قربت کے رشتے میں بندھے ہوئے ہیں۔ دونوں ملکوں کی اعلیٰ قیادت کے درمیان آئندہ ملاقات ستمبر میں اسلام آباد میں ہوگی۔ ہم ستمبر میں ترک صدر کے دورہ پاکستان کے منتظر ہیں۔ چینی ناظم الامور نے کہا ہے کہ معاشی اور اسٹریٹجک تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے روابط کو بڑھایا جا رہا ہے۔ سی پیک منصوبوں پر 25 ارب ڈالر سے زائد کی سرمایہ کاری ہوئی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ چینی ناظم الامور کا کہنا ہے کہ کھارے پانی کو پینے کے قابل بنانے کے لیے پلانٹ لگائے جائیں گے۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چینی ناظم الامور کا کہنا تھا کہ سی پیک کے ذریعے پاک چین تعلقات کو نئی جہت ملی۔ میڈیا کی خبروں کے ذریعے چین پاکستان تعلقات میں مزید تعاون کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ چینی ناظم الامور پانگ چن شوئے کا کہنا تھا کہ سی پیک منصوبوں پر 25 ارب ڈالر سے زائد کی سرمایہ کاری ہوئی اور سرمایہ کاری سے پاکستان کے روڈ انفراسٹرکچر میں بہتری آئی ہے۔ 3000 سولر پینلز گوادر میں توانائی کے بحران پر قابو پانے کے لیے دیے گئے۔ معاشی اور اسٹریٹجک تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے روابط کو بڑھایا جا رہا ہے۔ پاکستان میں کھارے پانی کو پینے کے قابل بنانے کے لیے پلانٹ لگائے جائیں گے۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے پاکستان کی مقامی اور غیر ملکی کرنسی کی صورتحال کو غیر مستحکم قرار دیتے ہوئے پاکستان کی آؤٹ لک کو مثبت سے منفی کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے پاکستان کا آؤٹ لک جاری کر دیا۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے آؤٹ لک میں پاکستان کی ریٹنگ مستحکم سے منفی کر دی ہے۔ موڈیز نے پاکستان کی معاشی ریٹنگ بھی 3 قرار دی ہے۔ اس کے علاوہ موڈیز نے مقامی اور غیر ملکی کرنسی کی صورتحال بھی غیر مستحکم قرار دے دی۔ پاکستان اپنی تاریخ کے سخت ترین معاشی بحران کا سامنا کر رہا ہے۔ حکومت نے قرض کے معاہدے کی بحالی کے لیے IMF سے رجوع کر رکھا ہے۔ اس مقصد کے لیے حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر 30 روپے فی لیٹر بڑھائی ہیں۔ دوسری جانب پاکستان نے چین اور سعودی عرب سمیت مختلف ملکوں اور عالمی اداروں سے بھی قرض کے حصول کے لیے بات کی ہے۔ موڈیز کا اس حوالے سے مزید کہنا ہے کہ بڑھتی مہنگائی کی وجہ سے پاکستان کو بیرونی خطرات میں اضافہ ہوا ہے۔ ملکی خسارہ، روپے کی قدر کم ہونے سے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر پر دباؤ ہے اور یہ فیصلہ پاکستان میں سیاسی اور سماجی خطرے کے تناظر میں کیا گیا ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر نے وزیر بجلی اور وزیر پیٹرولیم سے استعفے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا، بد انتظامی کی انتہا ہو چکی اور کوئی پوچھنے والا نہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ملک میں بجلی کا شارٹ فال 7365 میگا واٹ ہو گیا اور مختلف علاقوں میں بدترین لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ ذرائع پاور ڈویژن کا کہنا ہے کہ بجلی کی مجموعی پیداوار 19135 میگا واٹ ہے، جبکہ کل طلب 26500 میگا واٹ تک پہنچ گئی ہے۔ ذرائع پاور ڈویژن نے اعتراف کیا کہ ملک کے مختلف علاقوں میں 16 گھنٹے تک کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد ریجن میں بھی 8 سے 10 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، جبکہ زیادہ نقصانات والے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ زیادہ ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر وزیر بجلی اور وزیر پیٹرولیم سے بدترین لوڈ شیڈنگ پر فوری استعفے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ جو پلانٹ ہمارے دور میں بند نہ ہوئے وہ اب بند یا 25% پیداوار دے رہے ہیں۔ اس میں سی پیک کے بھی پلانٹ شامل ہیں۔ بد انتظامی کی انتہا ہو چکی اور کوئی پوچھنے والا نہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے بڑھتی مہنگائی اور لوڈ شیڈنگ کے خلاف کل جمعے کو ملک گیر احتجاج کا اعلان کر دیا۔ عدالت نے 25 جون تک عمران خان کو گرفتار کرنے سے روک دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پشاور ہائی کورٹ میں عمران خان کی راہداری ضمانت کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیئرمین PTI عمران خان پشاور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے۔ پشاور ہائی کورٹ نے عمران خان کی راہداری ضمانت 25 جون تک منظور کر لی۔ عمران خان کی ضمانت 50,000 روپے اور 2 شخصی ضمانتوں پر منظور کی گئی۔ سابق وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کل ملک گیر احتجاج کا اعلان کیا ہے۔ PTI کے آفیشیل اکاؤنٹ پر فاروق حبیب کا ویڈیو بیان جاری کیا گیا ہے، جس میں ان کا کہنا ہے کہ چیئرمین عمران خان کی ہدایت پر ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی اور لوڈ شیڈنگ کے خلاف کل بروز جمعہ ملک گیر احتجاج کیا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا کہنا ہے کہ پاکستان کے خلاف امریکہ، اسرائیل اور بھارت کا اتحاد ہے۔
تینوں ممالک کا پروگرام پاکستان کو مضبوط نہ ہونے دینا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ نے درست فیصلے نہ کیے تو تباہ ہو جائیں گے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد